السلام علیکم دوستوں، میرا نام محمد ولید ہے اور میں آپ کو ایس ٹی ایم ٹی یوٹیوب چینل پہ ویلکم کرتا ہوں۔ آج میں آپ دوستوں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پیاری سی حدیث کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین خصلتیں ایسی ہیں کہ جس شخص میں پیدا ہو جائیں تو وہ ایمان کی مٹھاس کو پا لے گا۔ نمبر ایک، کہ وہ اللہ اور اللہ کے رسول کو سب سے زیادہ محبوب جانے۔ نمبر دو، دوسرا یہ کہ وہ کسی شخص سے محض اللہ کی رضا کے لیے محبت رکھے۔ تیسرا یہ کہ وہ کفر میں واپسی لوٹ جانے پر اتنا برا جانے کہ جیسے آگ میں ڈالے جانے پر برا جانتا ہوں۔